अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज, मेरे साथ वसीम मलिक है और आपको FCR1 में खुश आमदीद। आज तारीख है 12 मई 2025। पाकिस्तान और भारत के दरमियान बाकायदा जंग बंदी तो हो गई, लेकिन ये कितने अरसे की है अभी कुछ कहा जा नहीं सकता। लेकिन पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज फायर करवाने वाले अमेरिका को अचानक इस मामले में कूदना क्यों पड़ा? एक अहम तरीन इंटेलिजेंस रिपोर्ट सामने आई है जो कि अमेरिका के 2 नशरियाती इदारों ने अपनी अपनी रिपोर्ट्स के अंदर छापी है और उसके अंदर जो हकाइक बयान किए गए हैं उनको देखकर लगता है कि अमेरिका एक ही तरह के पैटर्न पर हमेशा पाकिस्तान और भारत के दरमियान सालसी के लिए कूदता है। वो क्या मामला है, किस एक नुक्ते के ऊपर अमेरिका पाकिस्तान और भारत के दरमियान अचानक सालिस बनने पर रजामंद हुआ, इससे मुतालिक तफसीलात मैं और वसीम मलिक FCR की इस एपिसोड में आपके साथ शेयर करेंगे। और साथ ही हम ये बात करेंगे कि भारत अब आलमी तौर पर यानी सिफारती ताल्लुकात भारत के बच क्या गए हैं। तो वसीम, सबसे पहले ये कि क्योंकि पिछले 4-5 दिन इतने बैक टू बैक इतने फास्ट रहे कि उसमें एक सवाल जो अब पूछा जाना चाहिए कि जाहिर बात है जब जंग चल रही है तो उसके दौरान तो हम ये नहीं कह सकते क्यों करा दिया सीज फायर, लेकिन अब जब जंग खत्म हो गई है तो हम हकाइक ज़रूर सामने रख सकते हैं। मेरा भी सवाल था, हमने पढ़ भी लिया, हम ऑडियंस को भी बताते हैं क्यों कराया अमेरिका ने सीज फायर। देखिए, जब अमेरिका पहले कह रहा था, उनके वाइस प्रेसिडेंट कह रहे थे कि इट इज़ नन ऑफ आवर बिजनेस, दोनों ममालिक खुद ही जो करना है कर लें। वहीं पर इंडिया कह रहा था कि हम जंग के मामले पर किसी थर्ड पार्टी को, किसी तीसरे फरीक को इसमें शामिल ही नहीं करना चाहते। और इंडिया की बहुत एग्रेसिव अप्रोच थी। एग्रेसिव अप्रोच। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमने जब जवाब दिया, इसमें कोई शक नहीं कि हमारा जो जवाब था वो इतना मौसर था कि हिंदुस्तान दोबारा अपने पाँव पे खड़ा होने में उसे वक्त ज़रूर लगेगा। लेकिन अभी भी ऑन पेपर, ऑन बुक, हिंदुस्तान का जो दिफाई निज़ाम है वो हमसे कई गुना बड़ा है। वो लड़ने की सलाहियत तो गालबन रखता था। तो क्यों अचानक ऐसा हुआ? तो उसकी वजूहात जो हैं, वैसे तो वो सीक्वेंस है, लेकिन उसकी जो वजूहात हैं वो 2 इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं, बल्कि एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट है जो अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसीज ने वहाँ के प्रेसिडेंट ट्रंप को दी, जिसकी वजह से उसने JD वैंस की जिम्मेदारी लगाई कि इस मामले को फ़ौरन हल करो। उस पे हम आते हैं, वो जुड़ा हुआ है इसके साथ। और फिर जो प्रेसिडेंट ट्रंप ने ट्वीट्स की, उसके बाद अब हिंदुस्तान में कोहराम बरपा है गुज़श्ता रोज से। उसकी एक वजह, एक तो ये डेवलपमेंट है जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, और दूसरा मोदी इस सारे मामले में पॉलिटिकल गेन हासिल करना चाहता था, लेकिन जितनी भी डेवलपमेंट्स हुई हैं आज वो नाकामी की एक तस्वीर बन चुका है। और वहाँ पर जो उससे सवालात हो रहे हैं, मेरे ख्याल में ये उसके लिए एक नाइटमेयर से कम नहीं है। और वसीम, आज ही के दिन यानी आज रात को मोदी ने अपनी कौम से खिताब भी करना है, लेकिन जितनी एग्रेशन और इंतहा पसंदाना सोच का प्रचार नरेंद्र मोदी ने पिछले 10-11 साल में किया है, अब वो उसका ऐसे लग रहा है कि म्यूजिक खुद फेस कर रहे हैं। बहरहाल, अच्छा, तो पहला जो ट्वीट हम सबको मालूम है कि उन्होंने कहा कि इमीडिएट सीज फायर होना चाहिए। ट्रंप ने 10 मई की दोपहर एक ट्वीट कर दिया। गुज़श्ता रोज एक और ट्वीट किया है। उसमें क्योंकि उसके जो अंग्रेजी के अल्फाज हैं वो उसी शिद्दत से आपको समझ आते हैं, मैं एक मरतबा उसको पढ़ देता हूँ कि ट्रंप कहता है कि आई एम वेरी प्राउड एंड स्ट्रॉन्ग पावरफुल लीडर ऑफ इंडिया एंड पाकिस्तान फॉर हैविंग द स्ट्रेंथ, विजडम एंड फॉर्टिट्यूड टू फुली नो एंड अंडरस्टैंड दैट इट वाज द टाइम टू स्टॉप करंट अग्रेशन that could have lead to death and destruction of so many, so much. अगली लाइन सबसे अहम है कि millions of good and innocent people could have died. यानी वो कह रहा है कि दोनों ममालिक को मैं मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने समझा इस सूरत हाल को, वरना अगर ये जंग जारी रहती तो दोनों तरफ से तबाही और बर्बादी तो होती, लेकिन मिलियंस का मतलब 10 लाख से ज़्यादा, 10 लाख से ज्यादा लोग जो कहने का मतलब है कि करोड़ों लोग जो है वो अपनी जान से जाते। वजह हिंदुस्तान की तो 1.3 मिलियन आर्मी है, हमारी तो कोई 7 लाख आर्मी है। तो उसके अलावा सिविलियन कैजुअलिटीज नो डाउट हमारी तरफ बहुत हुई हैं, लेकिन हमने उनकी किसी सिविलियन कैजुअलिटी को निशाना नहीं बनाया, सिविलियन आबादी को। तो ये मिलियंस का, करोड़ों का तज़किरा कहाँ से आ गया? अमेरिका का एक एक्सपीरियंस है वसीम, और वो ये कि उन्होंने जापान के ऊपर एटम बम फेंक कर देखे हुए हैं कि किस तरह से एक पूरी की पूरी जनरेशन या एक पूरे का पूरा एरिया तबाह हो सकता है अगर उसको वक्ती तौर पर ना तोड़ा जाए। तो इस ट्वीट से ये जो पहला इशारा लिया गया, जो हम आम पढ़ने वाले हैं, उनका यही था कि ट्रंप का इशारा एटमी कुव्वतों के एटमी वसाइल हैं उनके इस्तेमाल की जानिब है। अब मैं आपको उसी दिन से जब पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया, कुछ सीक्वेंस जो है, कुछ टाइमलाइन जो है आपके सामने रखता हूँ। मगर ट्रंप की इसी ट्वीट में, जहाँ मैंने कहा ना कि हिंदुस्तान में कोहराम बरपा और जो उसका सफारती महाज है जिसमें उसको एक नाइटमेयर की सूरत हाल है, तो वहाँ पर ट्रंप ने मज़ीद कहा कि मज़ीद ये कि मैं आप दोनों के साथ मिलकर काम करूँगा ताकि देखा जा सके कि आया
1000 سال بعد کشمیر کے مسئلے کا کوئی حل نکالا جا سکتا ہے یا نہیں. یعنی کشمیر جو بھارت کہتا تھا ہمارا اٹوٹ انگ ہے, میں اس کو سیٹل کر چکا ہوں, وہ اب دوبارہ انٹرنیشنل ڈسپیوٹ بن چکا ہے. ہمارے لیے تو تھا, لیکن ہندوستان اسے کہتا تھا کہ اب کشمیر کا مسئلہ ختم ہو چکا, ہم نے ریزالو کر دیا, یہ ہمارا حصہ ہے. اب آ جاتے ہیں اسی رات کو. آپ کو یاد ہوگا کہ سب سے پہلے غالباً یہ 9 مئی ختم ہو چکا تھا, 10 مئی شروع ہونے والا تھا. رات کو ایک دھماکے کی آوازیں راولپنڈی میں گونجتی ہیں. پتہ چلتا ہے کہ راولپنڈی کی جو نور خان ایئر بیس ہے وہاں پر امریکہ کے بھارت کے 2 جو بیلسٹک میزائل ہیں وہ آ کے گرے ہیں, جس سے کچھ تباہی ہوئی ہے اور دھماکے کی آوازیں اسلام آباد تک سنی گئی. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جو نیشنل کمانڈ اتھارٹی ہے, جو کہ اسٹریٹجک پلان ڈویژن جسے کہا جاتا ہے, اس کا آفس کہاں پہ ہے؟ غالباً پنڈی میں. پنڈی میں, جہاں یہ میزائل لگے تھے اس سے چند کلومیٹر دور. اور اس کو جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹر کہتے ہیں. یعنی ہندوستان نے آپ کے وہاں حملہ کیا, اس کے قریب حملہ کیا, جو کہ آپ کا اسٹریٹجک پلان ڈویژن ہے, نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول اتھارٹی ہے, جو فیصلہ کرتی ہے ایٹمی ہتھیاروں یا ہمارے جو اسٹریٹجک ویپنز ہیں اس کے استعمال یا دیگر معاملات کے حوالے سے. جب یہ ہوا تو پھر پاکستان, obvious ہے کہ چائنا امریکہ مانیٹر کر رہا تھا, پاکستان نے پھر اس ایک نقطے پر اسی رات ہمارے مرید کی اور شہباز بیسز کو پہ نشانہ بنایا گیا, تو پاکستان نے بڑا اسٹرانگ ریٹیلیٹ کیا. جب یہ سب کچھ ہوا اور جب ہر لمحے خبر آ رہی تھی کہ اب ہم نے ان کے سائبر اٹیک میں ان کی یہ ویب سائٹس, ان کا یہ مواصلاتی نظام ہیک کر دیا, ختم کر دیا, تباہ کر دیا, وہیں یہ خبر آ رہی تھی کہ ہم نے فتح 1 اور فتح 2 چلا دیے, وہیں یہ خبر آ رہی تھی کہ ہمارے جو شاہین ہیں وہ ایسے جھپٹے ہیں کہ انہوں نے ہندوستان میں وہاں کی ایئر بیسز کی, وہاں کے آئل ڈپوز کی, وہاں کی جو میزائل کا ذخیرہ تھا وہ سب کچھ برباد کر دیا ہے. تو ایک خبر سامنے آتی ہے کہ وزیر اعظم پاکستان نے نیشنل کمانڈ اتھارٹی کا اجلاس طلب کر لیا ہے. یہ میرے خیال میں یہ وہ بریک تھرو تھا, اور اسی کو ہی ہندوستان کی جو امریکہ کی 2 کریڈیبل نیوز ایجنسیز ہیں انہوں نے اس کو کوٹ کیا ہے. پہلا میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, جو نیو یارک ٹائمز کا ہے, CNN کی آپ بتا دیجئے گا. نیو یارک ٹائمز چاہتا ہے کہ جمعہ اور ہفتہ کی راتوں کو صورتحال تیزی سے بگڑتے ہوئے فضائی جنگ کی شکل اختیار کر گئی, جس میں بہت کم پابندیاں باقی رہ گئی, لیکن زمینی افواج کو ابھی تک حرکت میں نہیں لایا گیا تھا. پاکستان نے ایک بھرپور ڈرون اور میزائل حملوں کی مہم شروع کی, جس کا ہدف بھارت کے کئی شہروں میں قائم فوجی اڈے تھے. اس بار بھارت نے بھی واضح طور پر تسلیم کیا کہ اس کے کچھ فوجی اڈوں اور ساز و سامان کو نقصان پہنچا ہے اور سیکیورٹی اہلکار ہلاک ہوئے ہیں. یہ بھی واضح شواہد موجود تھے کہ بھارت نے بھی پاکستان میں جوابی کارروائی کرتے ہوئے اس کے ایئر فیلڈ, دفاعی نظام اور اہم اسٹریٹجک ہیڈ کوارٹر کے قریب حملے کیے ہیں. یہ جو اسٹریٹجک ہیڈ کوارٹر کہا جا رہا ہے نا, یہ ہمارا نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول اتھارٹی تھا, جس کا یہ نیو یارک ٹائمز کا تجزیہ کر رہا ہے کہ اس کے قریب وہاں پر حملہ ہوا. پھر وہ لکھتے ہیں کہ امریکہ جس بات پہ سب سے زیادہ پریشان ہوا اور جس نے ہفتہ کی رات اعلان ہونے والی فوری جنگ بندی کی سفارتی کوششوں کو تیز کیا, وہ صرف دونوں ممالک کا حساس تنصیبات پر حملہ کرنا نہیں تھا, بلکہ یہ اندیشہ بھی تھا کہ 2 جوہری طاقتوں کے درمیان اس تیزی سے بڑھتے تصادم کا اگلا قدم کیا ہو سکتا ہے. اور اس اگلے قدم سے متعلق ہمارے وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف ٹی وی کے اوپر اسی رات متعدد بار ذکر کر چکے تھے کہ اگر بھارت باز نہ آیا تو پاکستان جوہری طاقت رکھتا ہے اور اس کے استعمال سے بھی دریغ نہیں کرے گا. بہرحال اسی ضمن میں CNN, جو کہ امریکی نشریاتی ادارہ ہے, اس نے یہ لکھا ہے کہ امریکہ کی اعلیٰ قیادت کا جنگ بندی میں کردار کیا تھا. وہ پہلے یہ ایکسپلین کر رہے ہیں کہ ان کے اعلیٰ ترین حکام کا ایک اہم گروپ تھا, جس میں امریکی نائب صدر JD وینس, وزیر خارجہ اور عبوری قومی سلامتی کے مشیر جو ان کے ہیں مارکو روبیو, اور وائٹ ہاؤس کے چیف آف سٹاف اس کے اندر شامل تھے. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان بڑھتے ہوئے تنازع پر یہ افراد گہری نظر رکھے ہوئے تھے. اس کے علاوہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے کچھ ٹرمپ کے انتظامیہ کے جو حکام ہیں ان سے بات چیت کی, اور انہوں نے شناخت جو ہے وہ ظاہر نہیں کی, لیکن معلومات کی نوعیت کو بھی انہوں نے ظاہر کرنے سے, یعنی جو انٹیلیجنس ان کو انفارمیشن ملی تھی اس کو ظاہر کرنے سے انکار کرتے ہوئے یہ بتایا کہ وہ انتہائی حساس معلومات تھی, لیکن یہی معلومات ان تینوں امریکی عہدیداروں کو قائل کرنے میں اہم کردار رکھتی تھی کہ امریکہ کو اس معاملے میں
یعنی پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کے معاملے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ اس کے بعد وہ یہ بتاتے ہیں کہ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے خود نریندر مودی جو کہ بھارت کے وزیر اعظم ہیں ان کو فون کیا۔ اس سے پہلے جے ڈی وینس نے ٹرمپ کو وسیم اس بات پر قائل کیا، کیونکہ ٹرمپ نے برملا اعلان کیا تھا کہ وہ اس معاملے میں نہیں کودیں گے، تو انہوں نے یہ بتایا کہ ٹرمپ کو جو ہے وہ جے ڈی وینس نے اس منصوبے پر بریفنگ دی۔ پھر جمعے کے دن دوپہر میں مودی سے بات کی۔ امریکی حکام کے مطابق وینس نے مودی کو واضح طور پر بتایا کہ وائٹ ہاؤس کو خدشہ ہے کہ یہ تنازع ہفتے کے اختتام پر شدید بگڑ سکتا ہے۔ دیٹ مینس کہ امریکہ کے پاس یہ انٹیلیجنس معلومات موجود تھی وسیم کہ یہ معاملہ بگڑے گا۔ سی این این نے جو ہندوستان کا ان کا نمائندہ ہے اس نے یہ بھی کہا تھا کہ سیز فائر کے لیے جب یہی انٹیلیجنس رپورٹ امریکہ نے ہندوستان کے ساتھ شیئر کی ہوں گی، اور دوسرا ان کا جو فضائی اور سائبر اٹیک پاکستان کی جانب سے تھا وہ ان کے لیے ناقابل برداشت تھا، تو اس کے بعد انہوں نے بھی پھر اس سیز فائر کی درخواست کی۔ اسی حوالے سے بی بی سی لکھتا ہے کہ پاکستان میں ماہرین کا کہنا ہے کہ جیسے جیسے کشیدگی میں اضافہ ہوتا گیا اور صورتحال گمبھیر ہوتی گئی، پاکستان نے دوہرے سگنلز دینا شروع کیے۔ عسکری کارروائی کرتے ہوئے یہ اعلان کر دیا کہ ہم نیشنل کمانڈ اتھارٹی NCA کا اجلاس بلا رہے ہیں۔ یہ اپنی جوہری صلاحیت کی یاد دہانی تھی۔ پاکستان میں NCA پاکستان کے جوہری ہتھیاروں کا کنٹرول سنبھالتی اور ان کے بارے میں آپریشنل فیصلے لیتی ہے۔ یہ وہ وقت تھا جب امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے فیصلہ کیا کہ مداخلت کریں گے، جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر کو بھی کال آئی اور اس کو رپورٹ کیا گیا۔ اچھا، اسی حوالے سے بالا کوٹ حملہ ہوا 2019 میں پاکستان اور ہندوستان میں جو کچھ ہوا، سابق وزیر اعظم عمران خان کی اس وقت حکومت تھی، تو اس وقت بھی ہندوستان نے سیم اسی طرح سے کیا تھا، سیز فائر کے لیے امریکن حکام سے رابطہ کیا تھا۔ تو سابق امریکی سیکرٹری خارجہ ہیں مائک پومپیو، وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ انہیں 2019 کی کشیدگی کے دوران ایک انڈین ہم منصب نے، یعنی کہ انڈیا وزیر خارجہ ہی ہوگا کیونکہ یہ بھی وہاں کے وزیر خارجہ تھے، ہم منصب نے کال کی اور نیند سے جگا کر بتایا کہ انہیں خدشہ ہے کہ پاکستان جوہری ہتھیاروں کے استعمال کی تیاری کر رہا ہے۔ لہذا اس وقت بھی جو امریکہ ہے وہ کودا اور اس نے یہ معاملات جو ہیں سنبھالے اور اس کے بعد سیز فائر ہو گیا۔ اور اس وقت بھی سابق وزیر اعظم عمران خان نے NCA کا اجلاس جو ہے وہ طلب کر لیا تھا۔ اب یہاں پر ایک بحث ہے، بحث یہ ہے کہ دنیا جو ہے کئی ممالک جو ہیں، چند بلکہ ان کے پاس یہ ایٹمی صلاحیت ہے، تو اس کے استعمال کے لیے لوگوں کو خاصا ذمہ دار ہونا چاہیے، تو حکومتوں کو، ممالک کو۔ پھر چونکہ اب یہ دو سٹوریز جو ہیں وہ چل چکی ہیں انٹرنیشنل میڈیا پہ، اور ہندوستان آپ کو پتہ ہے کہ بات کا بتنگڑ بناتا ہے، اور اس کو جہاں پاکستان کو دہشت گرد ثابت کرنے کا ایک جنون سوار ہے فالس فلیگ آپریشن کر کے، وہاں وہ اس انٹیلیجنس رپورٹ اور ان خبروں کو بھی پاکستان کے خلاف عالمی محاذ پر اس کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش ضرور کرے گا۔ تو کیا پاکستان کو ایسا کرنا چاہیے تھا؟ سوال یہ ہے۔ تو بالکل کرنا چاہیے تھا۔ دیکھیے، جنگ میں تو آپ اپنے سارے ہتھیار استعمال کرتے ہیں، آپ نے ڈیٹرنس قائم رکھنی ہے۔ جنگ شروع ہو جائے تو اس کی ویسے ہی کوئی حد نہیں ہوا۔ پاکستان اس سے زیادہ ذمہ داری کا ثبوت کیا ادا کرتا کہ پاکستان 4 دن خاموش رہا، 3 دن۔ آپ نے ہماری ورکنگ باؤنڈری کو چھیڑا، آپ نے LOC کو چھیڑا، آپ نے ہماری شہری آبادیوں کو نقصان پہنچایا، اور انٹرنیشنل بارڈر کو چھیڑ کے ہماری سویلینز، ہماری مساجد کو شہید کیا، اور ہمارے سویلینز شہید ہوئے، ان کے ہم نے آپ کو ڈیٹیلز دی، آپ کے ایک ایک طیارے آپ کے ایک ایک پاکستان کے حدود میں گرتے، جو بھی کوئی آپ کا آلہ تھا اس کو بما ثبوت آپ کے سامنے رکھا، آپ کے پاس دکھانے کو ابھی تک بھی کچھ نہیں تھا۔ اس کے بعد آپ نے ہماری اسٹریٹجک لوکیشنز کو نشانہ بنایا، ہماری ایئر بیسز کو نشانہ بنایا، اور یہاں تک کہ ہمارا جو جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹر ہے اس کے ساتھ آپ نے میزائل مارا۔ تو پھر پاکستان نے آل آؤٹ وار میں ریٹیلیٹ کا جو فیصلہ کیا، تو اس میں سے ایک یہ فیصلہ تھا جس سے ڈیٹرنس جو ہے وہ قائم ہوئی ہے۔ تو یہ بنیادی طور پر معاملات جو ہیں وہ انفولڈ ہوئے ہیں۔ اب جو ایک سوال ہے وہ ایک سوال یہ بھی ہے، جہاں ہم بھارت کے موجودہ سفارتی تعلقات پر جاتے ہیں، پہلے سوال ایڈریس کرنے والا یہ کہ کیا پاکستان اور بھارت کے درمیان مستقل جنگ بندی ہو گئی ہے؟ کیونکہ ٹرمپ نے بھی یہ مینشن نہیں کیا، جو CNN کی خبر ہم نے آپ کے سامنے رکھی اسی کے اندر یہ مینشن ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان ہونے والے سیز فائر کی حد کیا ہوگی، دیکھیے آج کے روز کے درمیان بات چیت ہونی تھی، اب اس کا کرنٹ سٹیٹس کیا ہے وہ ایک تو دیکھنا باقی ہے، دوسرا چونکہ LOC کے مقام پر پاکستانی فورسز جو ہیں وہ LOC کے خاصا اندر جو انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے وہاں جا چکی تھیں، تو آبویس ہے کہ یہ جو سیز فائر کی خلاف ورزی ہے یا لائن آف کنٹرول کی، یہ تو تھوڑی بہت ہوتی رہے گی، لیکن اس میں چونکہ جنگ بندی جب ہوتی ہے، یہ سیز فائر اور جنگ بندی میرے خیال میں دو الگ انٹرنیشنل اسپیکٹرم پہ ایسپیکٹس پہ دیکھیں تو الگ کانسیپٹ ہیں وار کے حوالے سے۔
जंग बंदी जब होती है तो कोई मुआहदा, कोई अमली तौर पर दोनों फ्रीकैन बैठते हैं और किसी एक सोल्यूशन पे टेबल पर बैठकर और वो पॉइंट्स की शक्ल में एक मुआहदा सामने आता है। ये एक जंग बंदी थी जो कि आलमी प्लेयर्स ने की, जो कि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से की गई और उसको सीज़ फायर का ऐलान किया गया। अब दोनों ममालिक बैठते हैं, मुस्तकबिल का जो लाहेअमल है वो क्या होता है। पाकिस्तान ने अपनी डेटरेंस कायम की, पाकिस्तान ने बताया कि उनका दिफा मजबूत हाथों में है। आप पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान नेवल और पाकिस्तान के DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस दीजिए। मीनवाइल आप हमारे जो दुश्मन मुल्क की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखिए तो आपको उसमें फ़र्क लगेगा। और तो अब दुआ अगेन यही है। उन्होंने 12 घंटे के से कम टाइम फ्रेम के अंदर जो है वो 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं और उसके अंदर उन्होंने कोशिश की है और वाजे किया है, भारतीय जो एयर मार्शल हैं उनके जो उनके आके बैठते हैं मीडिया के साथ गुफ्तगू करते हैं, उन्होंने ये वाजे किया है कि जो भारत का अभी तक का पाकिस्तान के अंदर अटैक था वो भारतीय फ़ौज के खिलाफ कोई जंग नहीं थी, ना ही अवाम के ऊपर हमला था, बल्कि वो पाकिस्तानी फ़ौज के खिलाफ या पाकिस्तानी सिविलियंस के खिलाफ कोई जंग नहीं थी, बल्कि वो दहशतगर्दों के खिलाफ जंग थी। तो उनकी अपनी कंट्रोडिक्टरी स्टेटमेंट्स है। लेकिन वसीम आखिर में सिर्फ ये बात करनी है कि भारत जो है अब उसके सिफारती सतह पर क्या अहमियत रह गई है अमेरिका के साथ। ये CNN की रिपोर्ट में बड़ा वाज़ेह दर्ज है कि पाकिस्तान ने डोनाल्ड ट्रंप के सीज़ फायर के ऐलान को और उनके किरदार को सराहा, जबकि भारत ने ऐसा नहीं किया। फिर थर्ड पार्टी पे भारत ने बड़ा क्लियर मौक़िफ़ रखा कि हमें अमेरिका का जो है वो कोई मौक़िफ़ दरकार नहीं है, और जब उन्होंने सीज़ फायर का ऐलान किया तब भी उन्होंने अमेरिका का जिक्र नहीं किया। उनकी आवाम कितनी भड़की हुई है, इस पर क्या देखिए। अब चूँकि दोनों ममालिक की कुछ मजबूरियाँ हैं सियासी तौर पर, पाकिस्तान को दबाव था कि वो रिटेलिएट करे और पाकिस्तान, जैसे DGISPR ने गुज़श्ता रोज़ कहा कि उन्होंने कौम से किया वादा निभा दिया है। अब हिंदुस्तान, मोदी ने ये सब कुछ क्यों किया? अपनी पॉलिटिकल उसकी जो कॉन्स्टिट्यूंसी है उसको खुश करने के लिए, स्ट्रेंथ अपनी बरकरार रखने के लिए, खित्ते का चौधरी खुद को साबित करने के लिए। वो हो तो नहीं सके। उसने इस्टेब्लिश किया गुज़श्ता कुछ सालों से कि कश्मीर डिस्प्यूटेड नहीं है। आर्टिकल 370 और 35A को एब्रोगेट किया। उसने बताया कि अब कश्मीर हमारा है, सब अमन शांति सुकून है। पहलगाम हुआ, कश्मीर फिर इंटरनेशनल डिस्कशन में आया। उसके बाद ये जंग हुई और कश्मीर दोबारा जब, और ट्रंप के ऐलान के बाद तो बिल्कुल ही बात खत्म हो गई। तो बात खत्म हो गई कि उसने कहा कि मैं कोशिश करूंगा कि 1000 साल पुराना जो कश्मीर को फिर मसला है कश्मीर के साथ इंट्रोड्यूस किया इंटरनेशनल सतह पर हो गया। थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट उसने खुद कॉलिंग करके सीज़ फायर के तरले मेहनत करके डाली। तो ये सब कुछ एक तरफ है, ये सफारती महाज है और जंगी महाज पे उसका जो नुकसान हुआ। तो उस वक्त आप इंडियन मीडिया उठा के देख लें, वो जिन लोगों को जंगी जुनून सवार था वो अब मोदी से पूछ रहे हैं, वहाँ की फोर्सेस से पूछ रहे हैं कि भाई ये तुमने पाकिस्तान के साथ क्या किया, भारत के साथ तुमने क्या किया। वहाँ के जो आज़ाद पढ़े लिखे लोग हैं जो सवाल उठा रहे हैं उनसे आप पूछिए। तो मोदी बनने तो निकला था हीरो, लेकिन ये सब कुछ जो है उसके लिए एक नाइटमेयर से कम नहीं है। ज़ीरो बन गया और उसके अलावा भारत सिफारती तौर पर तनहा रह सकता है अगर उनकी इसी किस्म की रविश रही। बहरहाल इस जंग ने और पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया मामलात ने पाकिस्तान के अंदर किस तरह के चेंजेस लाए हैं और उस पर पाकिस्तान के अंदरूनी हालात पर क्या असरात हुए हैं, ये जानने के लिए आप FCR की नेक्स्ट एपिसोड ज़रूर देखिएगा। मुझे और वसीम मलिक को फिलवक्त दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।